बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर में कशीदगी बरकरार, एहतजाजी हड़तालों और जानी नुकसान ने खित्ते को बहरान में डाल दिया। आज़ाद जम्मू और कश्मीर में सूरत हाल इंतहाई कशीदा और तशवीशनाक बनी हुई है। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज और हुकूमत की पाबंदियों के बाद पैदा होने वाली हड़तालों ने पूरे खित्ते को मुतासर कर रखा है। रावलाकोट और दीगर इलाकों में पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पों में कई अफराद हलाक और जख्मी हो चुके हैं, जिनकी तादाद मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक 11 से 15 तक बताई जा रही है। इनमें आम शहरी और सिक्योरिटी एहलकार भी शामिल हैं। इलाके में इंटरनेट और मवासलाती सर्विसेज मअतल हैं, जबकि शॉप्स, ट्रांसपोर्ट और कारोबारी सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर बंद हैं। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि असम्बली में महाजरीन के लिए मुख्तस 12 नशिस्तें ख़त्म की जाएं, जबकि हुकूमत इन नशिस्तों को आइनी करार दे रही है। और ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर दहशत गर्दी की पाबंदियाँ आयद की जा चुकी हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने अमन की अपील की है और मुज़ाकरात की पेशकश की है, मगर सूरत हाल अभी तक पुरअमन हल की तरफ नहीं जा रही। हुकूमत ने सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम कर रखे हैं और विजिटर को इलाका छोड़ने का मशवरा दिया गया है। ताजरों और आम शहरियों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी शदीद मुतासर हो रही है। ये सूरत हाल जुलाई के इंतखाबात से पहले खित्ते में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा कर रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ट्रंप और नेतन्याहू में इख्तिलाफात खुलकर सामने आ गए। ईरान डील ने मशरक़ वस्ता की सियासत बदल दी। अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी एक नए मोड़ पर पहुंचती दिखाई दे रही है। ताज़ा इतलात के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दरमियान इख्तिलाफात अब पर्दे में नहीं रहे बल्कि खुलकर सामने आना शुरू हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे से कबल लबनान में होने वाले इसराइली हमले वाशिंगटन को शदीद नाराज़ किया, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू के फैसलों पर सख्त सवालात उठाए। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका और ईरान के दरमियान एक ऐसे मुआहदे को हतमी शक्ल दी जा रही है जिसके तहत आबने हुर्मुज़ में कशीदगी कम करने, बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने और जोहरी मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने पर इत्तेफाक किया गया है। यही वो पेशरफ्त है जिसने इसराइल के अंदर भी सियासी हलचल पैदा कर दी। इसराइल के बाद सख्त गिर हल्के इस मुआहदे को अपने मफादात के खिलाफ करार दे रहे हैं और नेतन्याहू पर दबाव बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानिब ईरान ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि अगर मुआहदे की किसी शिक के खिलाफ वर्जी हुई तो वो खामोश नहीं बैठेगा। ईरानी हुकाम का कहना है कि इनकी मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तौर पर चौकस हैं और किसी भी मुमकिन सूरत हाल का जवाब देने की सलाहियत रखती हैं। ईरान का मौक़िफ़ ये भी है कि माजी के तजर्बात की वजह से वो अमरीकी वादों पर मुकम्मल एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। दिलचस्प बात यह है कि खुद अमरीकी क़यादत के बयानात में भी कुछ तजादात देखने में आ रहे हैं। एक तरफ सदर डोनाल्ड ट्रंप मुआहदे को अपनी बड़ी सफारती कामयाबी करार दे रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ अमरीकी नायब सदर की जानिब से ईरान की मुमकिना माशी बहाली और माली इमदाद के हवाले से दिए गए बयानात ने नई बहस छेड़ दी है। यही वजह है कि आलमी मुबसरीन इस पूरे मामले को सिर्फ एक अमन मुआहदा नहीं बल्कि खित्ते में ताकत के तवाज़ुन की नई जंग करार दे रहे हैं। सियासी तज्ज़िया कारों के मुताबिक असल सवाल ये नहीं कि मुआहदा हो गया या नहीं, बल्कि ये है कि क्या अमेरिका, ईरान और इसराइल इस मुआहदे पर मुस्तकिल तौर पर अमल कर सकेंगे, क्योंकि बज़ाहिर जंगबंदी और मुज़ाकरात की फ़िज़ा बन रही है, लेकिन बस पर्दा बदएतमादी, सियासी मफादात और इलाक़ाई रुकावटें अब भी अपनी जगह मौजूद हैं। अगर ये मुआहदा कामयाब रहता है तो मशरक़ वस्ता में एक नई सियासी हकीकत जन्म ले सकती है, लेकिन अगर किसी फरीक ने भी तयशुदा शराइत से इनहराफ किया तो खित्ता दोबारा कशीदगी, तसादम और गैर यकीनी की सूरत हाल की तरफ जा सकता है। आने वाले दिन इस बात का फैसला करेंगे कि ये मुआहदा अमन की बुनियाद बनता है या सिर्फ एक आर्जी वक्फा साबित होता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोकने के लिए जो हो सका करेंगे नेतन्याहू। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान मुआहदे के साथ या बगैर कभी भी जोहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। नेतन्याहू ने ईरान अमेरिका डील पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और वो साथी हैं
کبھی متفق ہوتے ہیں اور کبھی اختلافات ہوتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ معاہدے کے ساتھ یا بغیر ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکتا۔ ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنے کے لیے جو ہو سکا کریں گے۔ دوسری جانب لبنان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ لبنان میں بنائے گئے سیکیورٹی زون میں اسرائیل کی موجودگی برقرار رہے گی۔ ہم نے اسرائیل کو تباہی سے بچا لیا، لیکن ہماری جدوجہد ابھی ختم نہیں ہوئی۔ نیتن یاہو نے اسرائیل میں رواں برس ہونے والے انتخابات میں حصہ لینے کا اعلان کرتے ہوئے جیت کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران جنگ نے امریکہ کی ساکھ ختم اور اسرائیل کا زوال تیز کر دیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل اسماعیل کاانی نے کہا ہے کہ جاری جنگ نے امریکہ کی ساکھ کو مکمل طور پر ختم کر دیا ہے، جبکہ اسرائیل کے زوال کے عمل کو مزید تیز کر دیا گیا ہے۔ جنرل اسماعیل کاانی کا کہنا ہے کہ شدید دباؤ، وسیع تباہی اور سنگین ترین حملوں کے باوجود مزاحمتی محور کا کوئی بھی گروپ میدان جنگ سے پیچھے نہیں ہٹا۔ دشمن کی تمام تر کوششوں کے باوجود مزاحمتی قوتوں کی ثابت قدمی برقرار رہی، جس نے مخالفین کو شدید خوف زدہ کر دیا۔ حزب اللہ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے واضح کیا کہ حزب اللہ کو کبھی ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اب تک دنیا نے حزب اللہ کی عسکری طاقت کا صرف ایک محدود حصہ دیکھا ہے، جبکہ اس کی حقیقی صلاحیت اور طاقت اس سے کہیں زیادہ ہے۔ کمانڈر قدس فورس نے ایرانی مذاکرات کاروں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ سفارتی عمل میں ایرانی مذاکرات کاروں نے سازشوں کے ساتھ مکمل اختیار اور طاقت کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران پر پابندیاں اسی صورت ختم ہوں گی جب اس کے رویے میں تبدیلی آئے۔ صدر یورپین کمیشن کی صدر نے واضح پیغام دیا ہے کہ جنگ بندی معاہدے کے باوجود ایران میں انسانی حقوق اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں سے متعلق خدشات برقرار ہیں۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یورپی کمیشن کے صدر نے واضح کیا ہے کہ ایران پر عائد پابندیوں کا تعلق بنیادی طور پر انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیوں اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں سے متعلق خدشات سے ہے۔ صحافیوں سے گفتگو میں صدر یورپین کمیشن نے مزید کہا کہ اگر ایران کے رویے میں قابل اعتماد، حقیقی، واضح اور قابل تصدیق تبدیلی آتی ہے تو پھر پابندیاں ختم کی جا سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے صرف بیانات نہیں بلکہ عملی اقدامات درکار ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ معاہدے پر اسرائیل کی پریشانی بتاتی ہے کہ ہم فاتح رہے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے ایران اور امریکہ کے درمیان طے پانے والی مفاہمتی یادداشت کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے ایران کی سفارتی کامیابی قرار دیا۔ تہران میں اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ ایران اس عمل سے کامیاب ہو کر ابھرا ہے اور یہ معاہدہ خطے اور مزاحمتی قوتوں کے عزم، استحکامات اور وقار کی ایک اہم دستاویز ہے۔ صدر پزشکیان نے کہا کہ معاہدے کے ایک انتہائی مختصر حصے میں معمولی اختلافات موجود ہے، تاہم موجودہ طور پر یہ مفاہمتی یادداشت ایران کے موقف اور قومی مفادات کے مطابق ہے۔ معاہدے پر اسرائیل کا رد عمل خود اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب رہا ہے۔ ایرانی صدر کا مزید کہنا تھا کہ یہ ایم او یوز کئی ماہ پر محیط مذاکرات، سفارتی رابطوں اور مسلسل کوششوں کا نتیجہ ہے۔ ان کے مطابق اگر معاہدے کی تمام شقوں پر مکمل عمل درآمد کیا گیا تو ایرانی قوم اور ملک کے لیے باعث فخر دستاویزات ثابت ہوں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ آمنہ ہرمز میں بحری جہازوں کی آمد و رفت بحال، راستہ مکمل محفوظ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ آمنہ ہرمز میں بحری جہازوں کی آمد و رفت دوبارہ شروع ہو گئی ہے اور تیل سے لدے جہاز اس اہم آبی گزرگاہ سے باہر نکل رہے ہیں۔ ان کے مطابق بحری جہاز اب جنوبی بحری راستے کی طرف بڑھ رہے ہیں، جو مکمل طور پر محفوظ اور صاف قرار دیا جا رہا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید کہا کہ خطے میں تجارتی سرگرمیوں کے تسلسل کے لیے متبادل بحری راستے بھی موجود ہیں، جس سے عالمی سطح پر توانائی کی ترسیل متاثر نہیں ہوگی۔ انہوں نے زور دیا کہ سمندری تجارت کی روانی برقرار رکھنا بین الاقوامی معیشت کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ان کے بیان کے بعد عالمی منڈیوں میں بھی صورتحال پر نظر رکھی جا رہی ہے، جبکہ ماہرین کے مطابق آمنہ ہرمز کی بحالی یا متبادل راستوں کا استعمال تیل کی عالمی سپلائی چین پر اہم اثر ڈال سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حماس کا امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے کا خیر مقدم۔
فلسطینی تنظیم حماس نے امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے۔ مزاحمتی تنظیم حماس کا کہنا ہے کہ امید ہے معاہدے سے غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت ختم ہوگی۔ حماس نے مزید کہا کہ فلسطینیوں کے خلاف نسل کشی، بھوک مسلط کرنے، جبری بے دخلی کی اسرائیلی جنگ جاری رہنے تک خطے میں امن نہیں ہو سکتا۔ واضح رہے کہ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے تصدیق کر دی ہے کہ مفاہمتی یادداشت پر امریکہ اور ایران نے دستخط کر دیے ہیں۔ امریکہ کی طرف سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور جے ڈی وینس، جبکہ ایران کی طرف سے اسپیکر باقر کالیباف نے دستخط کیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔